یا مہدی مہدی یا مہدی یا مہدی مہدی یا مہدی الاجل یا امام الاجل یا امام الاجل یا امام الاجل یا امام امام زمانہ الاجل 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 امام زمانہ الاجل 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 ضروری ہوگا ضروری ہوگا فضائے کعبہ بتا رہی ہے ضروری ہوگا ضروری ہوگا فضائے کعبہ بتا رہی ہے طواف شہری نجف پکڑ کے سواری مولا کیا رہی ہے ضروری ہوگا ضروری ہوگا فضائے کعبہ بتا رہی ہے ضروری ہوگا ضروری ہوگا فضائے کعبہ بتا رہی ہے سے پرچم کرے گا کعبہ بھی خیر مقدم سجے گا غازی کا پھر سے پرچم نبی کے روضے کی سمت جا کر دیے ہوا خود جلا رہی ہے ضروری ہوگا فضائے کعبہ بتا رہی ہے لکھ لکھ
چکا ہے ہماری ریحان، یہ خطا ہے، وہ آنے والا تو آ چکا ہے ہماری ریحان، یہ خطا ہے، ہم ان کی نصرت کے کب ہیں قابل، یہ فکر ہم کو ستا